हज़रत माशाल्लाह, आपका शुबे का इजाला का जो सेगमेंट है बहुत ही हिट है, पूरी दुनिया भर से लोग बहुत खुश होते हैं कि इतने आम फहम अंदाज में आप शुबे का इजाला फरमा देते हैं, माशा और वो होता भी कुरान और सुन्नत की रोशनी में। अल्लाह तो हज़रत, आज का जो शुबा है ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है कि वो सदगुरु नामी शख्स है जो कि एक स्कॉलर है, और वो ये कहता है कि जो ऑर्गेनाइज रिलीजन्स होते हैं ये आखरत का कॉन्सेप्ट ऐसा खूबसूरत बताते हैं कि आखरत में सारी ऐश है, आखरत की दुनिया यहाँ की दुनिया से बेहतर है, आखरत के घर यहाँ से बेहतर है, आखरत की ज़िंदगी, गोया कि हर हर चीज़ जो हमें इस दुनिया में हमें हासिल है वो आखरत में इससे अच्छी मौजूद है। इस वजह से वो दुनिया की मोटिवेशन को ख़त्म कर देते हैं कि इंसान जो है दुनिया में कुछ ना करे क्योंकि आखरत पे डिपेंड करे, दुनिया में जो है लेज़ी हो जाता है और मेहनत नहीं करता। तो इस तरह से वो कहता है कि आपके जो ऑर्गेनाइज रिलीजन्स हैं इनको फॉलो नहीं करना चाहिए, और वो कहता है मैं भी इसलिए किसी रिलीजन को फॉलो नहीं करता। बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, रहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। जब ज़ाहिर है सती ज़हन में ये सवाल पैदा होता है, पहली बात यह है कि वो जैसे खुद सदगुरु भी नहीं मानता, ये जो लोग रिलीजन को नहीं मानते वो जी दुनिया में कितनी मेहनत करते हैं, क्या इतनी मेहनत की है कि वो गोश्त पोश के इंसान से सोने के इंसान बन गए, या सुबह वाह, शाम सोना चांदी ये हीरे जवाहरात खाते हैं, सही क्या बात है। करते हैं? इसलिए कि दुनिया के अंदर जो है ये चार चीज़ों दुनिया का नाम है, खाना पीना, पहनना ओढ़ना, रहने सहने के मकान बनाना, उनसे उल्फत के लिए शादी ब्याह करना। तो जो रिलीजन को नहीं फॉलो करते, खुद सदगुरु साहब भी मसलन उन्होंने मज़हब को फॉलो ना करके और आखिर सब्र की माँ को माइनस करके दुनिया में क्या कमाल दिखा दिया, क्या वो सोने की तारों का लिबास पहनने लग गए हैं, बिल्कुल या सुबह शाम हीरे जवाहरात खाते हैं, बिल्कुल या ये को उन्होंने ये चार चार बीवियां कर ली, इस्लाम चार की इजाज़त देता है तो चार की चार ही बीवियां की हुई हैं, क्योंकि बिल्कुल ये एक अय्याशी का सामान औरत भी तो है, बिल्कुल तो क्या चार औरतें उन्होंने चार बीवियां कर ली उन्होंने, बिल्कुल या ये को उन्होंने मकान क्या सोने का महल बना रखा है। बिल्कुल अब बिल गेट्स जो है, बिल गेट्स कितना बड़ा आदमी है, उसकी तो दौलत शुमार में नहीं है, तो क्या उसने कोई ऐसे सोने और चांदी के जूते पहने में, बिल्कुल या ये सुबह शाम हीरे जवाहरात खाता है? बिल्कुल तो जो सिर्फ दुनिया के लिए मेहनत करना चाहते हैं उन्होंने कौन सा ऐसा कमाल दिखाया है कि जो दूसरे लोग जो मजहब को भी लेके चलते हैं उस पर रीझे? कमाल उन्होंने, वही दो वक्त की रोटी वो खाते हैं, वही आटे की रोटी वो खाते हैं, बिल्कुल वही सालन और दाल टमाटर वो खाते हैं, तो उन्होंने कौन सा कमाल किया भाई? बिल्कुल तो फिर अकलमंद तो वह है कि जो दोनों हाथों को जो पुर लेके चले, बिल्कुल वो अकलमंद नहीं है कि दो हाथ अल्लाह ने, एक हाथ में दुनिया ली दूसरे में आखिरत पकड़ी, तो दोनों को लेके चलने वाला अकलमंद हुआ ना? बिल्कुल वो तो बेअकल है जिसने एक हाथ में दुनिया ले ली दूसरे हाथ में आखिरत नहीं है, बिल्कुल तो ये तो बेवकूफ है ना। तो अकलमंद तो वह कि दोनों हाथ उसके भरे हुए हैं। तो बिल्कुल लिहाजा ये कहना कि जी उसको मोटिवेशन खत्म हो जाता है, तो भाई जो खुदा को नहीं मानते, मजहब को नहीं मानते, उनके कौन सा ऐसी मोटिवेशन दुनिया में सामने आया कि वो आसमानों में घूम रहे हैं, वो इसी जहाज पर उड़ते हैं, यही कारें इस्तेमाल करते हैं, यही कपड़ा लत्ता पहनते हैं, यही जूते और सर पर टोपी और ताज पहनते हैं जो दूसरे दीनदार भी पहनते हैं, बिल्कुल है? तो इसमें कमी क्या हुई? तो ये आपकी मोटिवेशन ने आपको कौन सा कमाल दिखा दिया? बिल्कुल खुद सदगुरु साहब को मैं जाती तौर पर जानता नहीं हूं, लेकिन अब आप हाल हुलिया आप लोगों ने देखा होगा वो कौन सा सोने और चांदी के तारों का लिबास पहनते हैं, बिल्कुल या सर के ऊपर कोई शाही ताज पहनते हैं जिसमें हीरे लगे हुए हों, बिल्कुल तो आपने क्या कमाल किया? हम तो फिर भी एक उम्मीद पर है कि आगे हमें मिलेगा, लेकिन आपको तो उम्मीद भी नहीं है, तो आपको चाहिए था आप कोई नूर का हीरा सर पे लगा के रखें, बिल्कुल आप शाही ताज पहने और आपका हाल हुलिया ऐसा हो कि सोने और चांदी के तारों के लिबास पहने हो आपने, बिल्कुल क्योंकि आपको हलाल हराम से तो मतलब नहीं है ना, वो तो मजहब सोने को हराम करता है, तो आप ये तो करके दिखाएं, कह के जी देखो जी ये मैं एक मॉडल हूं, देखो दुनिया की सारी दौलतें अपने ऊपर मैंने निछावर कर ली हैं, देखो मैं सोने चांदी की प्लेटों में खाता हूं, बिल्कुल अगर जो खाएगा वो जो जमीन से उगेगा बात है बात वही ना। तो कहने का मकसद है कि उन्होंने कौन सा कमाल दिखाया, एक बात, और दूसरी बात ये असल में मजहब की हकीकत को ये लोग नहीं समझते, मजहब की, और खास तौर पे असल में निरा मजहब हो तो उसका एतराज हम मान सकते हैं कि निरा मजहब वाकई दुनिया से काट देता आपको, लेकिन हमारा इस्लाम जो है निरा मजहब नहीं है, ये दीन भी है, दीन भी। जैसे ला रहबानियत फिल इस्लाम, जो कहा इस्लाम में रहबानियत नहीं है, तो निरा मजहब में ईसाइत है, ईसाइत के अंदर ठीक है दुनिया की सारी चीजें छोड़ के जंगलों के अंदर घूम रहा है, यहूदियत में ये कुछ होगा, हिंदू मत में एक लंगोटा पहन के सारी जिंदगी गुजार देता है वो,
لیکن آپ اسی مذہب پر اعتراض کرتے کرتے اسلام کو ساتھ شامل نہ کریں, کوئی اسلام دین بھی ہے. اس لیے قرآن نے کہا ان دین عند اللہ الاسلام, کہ دین جو ہے دین ان مذہبوں میں سے جو دین ہے وہ اللہ کا اسلام ہی ہے. بالکل. اور دین وے آف لائف کو کہتے ہیں, جو کھانا سکھاتا ہے, پلانا سکھاتا ہے, پہننا اوڑھنا سکھاتا ہے, اور جینا سکھاتا ہے, اور معاشرے سکھاتا ہے. اور اسلام نے تو سب وسعتیں دے دی, تبھی مسلمان بادشاہ بھی ہوتے ہیں. صحیح بات. اب انبیاء بادشاہ نہیں گزرے, حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام جیسی بادشاہ صدگرو کے تصور میں ہے, جو کہ قیامت تک کسی کو نہیں ملنی. تو کیا خیال ہے کہ حضرت سلیمان جیسا آدمی جو اپنے گھوڑے پر بیٹھتے بیٹھتے تورات تلاوت کر لیتا تھا, کیا جنتوں کے اندر اللہ نے ان کو شاہی باغات نہیں دے رکھے ہوں گے؟ بالکل. انبیاء ہیں, وہ تو جنت کے مستحق ہیں. بالکل. تو معلوم کہ مذہب نے ان کو دنیا چھڑائی کیوں نہیں؟ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام بادشاہ رہے, حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام بادشاہ رہے, اور پھر خود دین اسلام میں آ جائیں تو بڑے بڑے صحابہ اکرام میں دولت و ثروت کے انبار ان کے پاس موجود ہیں. پھر مسلمان بادشاہوں کی تاریخ اٹھا کے دیکھیں, مغلیہ بادشاہوں کی شان دیکھیں, سارے مسلمان بادشاہ ہیں, اور ان کی شان و شوکت تو انڈیا کی سرزمین کے اندر بولتی نظر آتی ہے. ایک جو تاج محل بنایا ایک بادشاہ نے, وہ تاج محل آج تک کے لیے عجوبہ بنا ہوا ہے. صحیح بات. آج کی جدید ترین دنیا حیران ہے, کیا اس زمانے میں یار وسائل نہیں تھے تو یہ کیا بنا دیا؟ سبحان اللہ. تو اس کا کیا مطلب؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ دین اسلام یہ وہ مذہب ہونے کے ساتھ ساتھ دین بھی ہے, یہ ایسا وے آف لائف ہے کہ اس دنیا میں رہ کے ہی آخرت بنواتا ہے. کیا اس دنیا میں رہ کے ہی آپ آخرت کو بنا جائیں؟ بالکل. اس لیے حدیث میں فرمایا دنیا مزرعت للآخرہ, دنیا آخرت کی کھیتی ہے, یہاں بو رہے ہیں فصل کو, یہاں بو رہے ہیں اور وہاں جا کے کاٹیں گے. ٹھیک ہے نا؟ تو معلوم ہے کہ دین اسلام نے تو وہ کچھ عطا کر دیا کہ یہ آپ اپنی ذاتی خواہشات اور خدا کو نہ مان کر بھی وہاں نہیں پہنچ سکتے. کیونکہ آپ خدا کو نہ مان کے وہ کچھ کھاتے ہیں جو گندگی اور تعفن ہے, حرام بھی کھا لیا, حلال بھی کھا لیا, گند بھی کھا لیا, تو یہ وہی لوگ سب کچھ کھا رہے ہیں, کتے بلیاں چوہے تک کھا رہے ہیں. تو یہ کمال نہ ہو, کمال یہ کہ پاکیزہ اور شفاف کھائیں, عمدہ اور اعلیٰ کھائیں. تو دین اسلام نے عمدہ اور اعلیٰ کی ہدایت دے دی کہ یہ عمدہ اور اعلیٰ پاکیزہ ہے, یہ کھائیے, یہ بدبودار گندا نہ کھائیے. ٹھیک, ایک بات. اور تیسری بات یہ, اصل میں یہ مذہب نے یہ جو تصور دیا نا کہ آخرت میں اس سے زیادہ خوبصورت محل ہے, آخرت میں اس سے زیادہ ٹیسٹی کھانے ہیں, آخرت میں اس سے زیادہ خوبصورت عورتیں ہیں, اصل میں اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ دنیا کے اندر یہ نعمتیں نہ حاصل کریں. اس مذہب ایک اور سبق کی تعلیم دیتا ہے کہ دنیا میں ظلم سے بچیں, ظلم نہ کریں. یہ اصل میں یہ دین اسلام کا یہ کمال ہے کہ یہاں ہمیں ظلم سے بچانے کے لیے یہ سبق دیتا ہے. دیکھو آپ چھوٹی سی مثال دیں, آپ گھر میں بچے لڑتے ہیں نا, ایک بھائی کہتا ہے نہیں نہیں یہ میری ٹافی میری, دوسرا کہتا ہے یہ میری ٹافی ہے, تو ابا کیسے صلح کرتا ہے؟ ابا کہتا ہے بیٹھو, بڑے کو کہتا بات سنو یہ چھوٹے بھائی کو دے دو, میں تمہیں نا تم کل دکان پہ کل آفس میں تو اس سے اچھی والی لا کے دوں گا, تم اس کو دے دو. کہتا ہے نا میں بھی آفس جا رہا ہوں, میں شام میں تمہیں اس پورا پیکٹ لا کے دوں گا, چھوٹے کو دے دو, چھوٹا رو رہا ہے. دیکھو وہ اس کو کیسے صلح کر رہا ہے کہ اس کو ایک اور اچھی کی سبق, اچھا ٹھیک ہے پاپا پرومس پرومس, وہ اس کو دے دے. لو پپا بھی کرتے ہیں, چھوٹے بھائی کو چاکلیٹ دے دیتا ہے کہ ابا شام کو میرے لیے بڑا پیکٹ لائیں گے. سبحان اللہ. معلوم ہے دنیا میں کسی بھی ظلم و زیادتی سے بچانے کے لیے آپ یہ ایک فطری طریقہ اختیار کرتے ہیں. تو اسلام یہ فطری طریقہ ہم پر اختیار کرتا ہے وائڈ اینگل میں کہ بھائی یہ تم ظلم نہ کرو, کھاؤ اچھا, پیو اچھا, پکاؤ اچھا, پہنو اچھا, اور خوبصورت بیوی سے شادی کرو, لیکن ظلم نہیں. ظلم کے ساتھ اگر یہ چیزیں حاصل کی تو یہ بیوقوفی کی بات ہے, کیونکہ اس سے اچھی تمہیں آگے دیں گے ہم. بالکل. وہاں تمہیں اچھی دیں گے, حورے ایسی دیں گے تصور نہیں ہے, کھانے پینے کی نعمتیں ایسی دیں گی جس کا یہاں تصور نہیں ہے. لہذا اپنے پیٹ کے خاطر کسی کا رزق چھینو, کسی کی روزی پہ لات مارو, یہ نہیں کرو. بالکل. تو ظلم سے بچانے کے لیے اصل میں مذہب یہ تعلیم دیتا ہے, یہ نہیں کہتا آپ کھائیں نہیں اچھا. بالکل. اگر یہ بات ہوتی تو دنیا کے اندر کیا مسلمان ساری جب وہ دال روٹی کھاتے ہیں؟ بلکہ مسلمانوں کو تو یہ توفیق ہو تو بھون بھون کے گوشت کھاتے ہیں. بالکل. اور سدگرو صاحب جہاں جو انڈیا میں بیٹھے ہندوؤں کے وہاں تو گوشت کھانے کی ممانعت ان سے. بالکل. گوشت کی نعمت اور راحت سے محروم ہیں. تو مسلمان تو جو کھانے کے دس طرح مسلمانوں کے سجتے ہیں تو یہاں تو پوری دنیا میں کہیں نظر بھی نہ آئے. بالکل. امریکہ یورپ مغربی ویسٹرن ورلڈ کے اندر بھی ایک برگر ہی نظر آتا ہے یا ہارٹ ڈاگ نظر آتا ہے, ورنہ جو ہے ہمارے دسترخوانوں کو دیکھیں. بالکل. تو معلوم ہوا کہ یہ تو اس لیے یہ اصل ظلم سے بچانے کے لیے تعلیم دی جاتی ہے, اور ظلم سے بچ کے آپ سلیمان جیسا بادشاہ بن جائیں, یوسف علیہ السلام جیسی شاہی زندگی گزاریں, داؤد علیہ السلام جیسے بن جائیں,
آپ کو منع نہیں کیا. تو یہ اصل میں کہ ظلم سے بچانے کے لیے کیا جاتا ہے, یہ موٹیویشن یہ نہیں کہ آپ اس کو چھوڑ دیں, ختم کر دیں, آگے لیں, نہیں. یہ ہاں ظلم نہ کریں, ظلم زیادتی ناجائز حرام کے راستے سے اگر اس دولت کو حاصل کر کے یہ کاش پوری کریں گے تو یہ آگ کے انگارے. قرآن نے کہا کہ یہ آگ کھا رہے ہیں, یا کل نار کی آگ کھاتے ہیں, پیٹ میں آگ بھرتے ہیں, ایسا نہ کرو. ہاں پاکیزہ کھاؤ, کلو وشربو ہنین, قرآن نے خود کہا کو جی بھر کے کھاؤ, مزے اڑاؤ, لیکن حلال و پاکیزہ کھاؤ. کلو منت تو یہ بات ہی وعملو صالحہ, پاکیزہ اور حلال کھاؤ جو زمین میں سے اللہ نے ہم نے دے رکھی ہیں, اور اعمال صالحہ کرو, ظلم نہ کرو. سبحان, اس لیے یہ حکم دیا. سبحان اللہ, یہ تو بہت نیا نقطہ پتہ چلا الحمدللہ, کہ جو آپ نے وہ جو بچے کی خاص اگزامپل دی, بالکل بالکل ماشاء اللہ, اس سے بات اور واضح ہو گئی, واضح ہو گیا کہ یہ اصل میں آخرت کا جو عیش ہے وہ یہاں کی عیش کو لمٹ کرنے کے لیے نہیں ہے بلکہ نہیں. ظلم سے بچانے کے لیے. جزاک اللہ. تو ناظرین, یہ بہت ہی خوبصورت انداز سے حضرت نے شبہ کا ازالہ فرمایا. آپ کے مزید بھی کوئی ایسے شبہات ہوں جو آپ کو چیزیں بادر کرتی ہوں, ظاہر ہے ہماری ویورز ہر ایج کے ہیں, کچھ ایسے اسٹوڈنٹس ہیں, ینگسٹرز ہیں, کالجز میں جاتی ہیں, پروفیسرز ان کو کنفیوز کر دیتے ہیں, یا اور کسی ایسے پارٹیز میں اور ایسے انوائرمنٹ میں ہیں کہ وہ اسلام کے حوالے سے کنفیوز رہتے ہیں, تو آپ ضرور ہمیں میسج کیجئے, تو انشاءاللہ ہم آپ کا شبہ بھی پروگرام پہ پیش کریں گے.